एपिसोड 672। मैंने ख्याल खानी के जरिए उसे जहां गिरते हुए देखा था, तेजी से वहां पहुंचा, मगर वो वहां नहीं थी। मैं फिर उसके दिमाग में पहुंचा। वो हाथ में पिस्तौल लिए उनके पीछे दौड़ती हुई गई थी। बड़ी जीदार थी, गोली लगने के बावजूद उनका ताक़ुब कर रही थी, मगर रफ्तार सुस्त थी, इसलिए वो तीनों फरार हो गए। वो भी अपनी कार में आई थी, उनका ताक़ुब कर सकती थी, लेकिन मुझसे मिलने की शदीद ख्वाहिश उसे यहां ले आई थी। वो मुझे छोड़कर जाना नहीं चाहती थी। मैं उसके करीब पहुंच गया। वो एक दीवार से टेक लगाए अपने जख्म को देख रही थी। गोली दाएं पसलियों के करीब जरा से गोश्त और खाल को उधेड़ती हुई गुजर गई थी। ब्लाउज का वो हिस्सा खून से तर हो गया था। मैंने कहा, तुम बहुत सिद्धी हो, आखिर मुझसे मिलने चली आई। वो मुस्कुरा कर बोली, जान चली जाती तो तुम्हें मेरी चाहत का अंदाजा होता। सिर्फ अंदाजा नहीं, यकीन हो गया है। आओ मैं मरहम पट्टी कर दूं। मैंने उसे सहारा दिया। वो अपनी आवाज में जानबूझकर कमजोरी पैदा करते हुए बोली, मैं अपने पैरों से चल नहीं सकूंगी। मैं जानता हूं, तुम इस हालत में भी दुश्मनों के पीछे दौड़कर जा सकती थीं, उन तीनों को बेमौत मार सकती थीं, मगर जिसकी खातिर जख्म खा चुकी हो, वो तुम्हें आराम से ले जाएगा। मैंने उसे दोनों बाजुओं में उठा लिया। उसके दिल की धड़कनें मेरे सीने पर बजने लगीं। उसके मुंह से आह निकली। मैं समझा जख्म से टीस उठी है। उसने कहा, हाय क़यामत का इंतजार खत्म हुआ, आज मैं तुम्हारे बाजुओं में मर जाऊंगी। मैं उसे मरहम पट्टी के लिए उठाकर खाबकाह में ले जा रहा था। उसके बदन की जरखेजी अपना तारुफ पेश कर रही थी। टॉम मॉरिस दुश्मनी करने आया था, मगर उसकी नर्म व गर्म दोस्ताना कुर्बत देकर चला गया था। वो कुछ नहीं बोल रही थी, मगर बदन की शादाबी से निकलने वाली आंच पूछ रही थी, कहाँ बच के जाओगे। मैं उसे बिस्तर पर लिटाकर फर्स्ट एड बॉक्स लेने चला गया। जब वापस आया तो दिल की धड़कनें वहशतनाक हो गईं। दुश्मन की गोली ने अजीब तमाशा दिखाया। जख्म ऐसी जगह आया था कि पट्टी बांधने के लिए ब्लाउज को अलग करना जरूरी था। मुझे याद नहीं है कि मैंने कैसे लहू साफ किया, किस तरह मरहम लगाया और कैसे हाँपते कांपते पट्टी बांधी। कॉल बेल की आवाज सुनाई दी। मैंने घड़ी देखी, 4:20 हुए थे। वो कहने लगी, क्या तुम ख्यालखानी के जरिए आने वालों को लौटा नहीं सकते? जब तक मैं किसी आने वाले की आवाज नहीं सुनूंगा, उसके दिमाग में नहीं पहुंच सकूंगा। मैं यहां तक पहुंचने के बाद तुम्हें और कहीं पहुंचने नहीं दूंगी। जरा समझने की कोशिश करो, यूं बेवक्त कौन हो सकता है? कोई रिश्तेदार या बेतकल्लुफ दोस्त, या फिर कोई दुश्मनी होगा। उसकी बात सुनते ही मैंने टॉम मॉरिस के दिमाग में छलांग लगाई। कम वक्त वही था, पुलिस वालों को साथ लाया था, ताकि जिसे गोली मारी गई है मैं उसकी लाश कहीं छुपा ना दूं। मैंने कहा, जूली, मैं जिस्मानी तौर पर तुम्हारे पास रहूंगा, लेकिन थोड़ी देर तक दिमागी तौर पर गायब रहूंगा। मैंने टॉम के दिमाग पर कब्जा जमा लिया। वो बेख्तियार कहकहा लगाने लगा। पुलिस इंस्पेक्टर दूसरी बार कॉल बेल का बटन दबाने जा रहा था। उसने ताज्जुब से पूछा, क्यों हंस रहे हो? क्या पागल हो गए हो? टॉम उछलकर पीछे गया, फिर जेब से रिवॉल्वर निकालकर कहने लगा, पागल होगा तुम्हारा बाप। किस गधे ने तुम्हें इंस्पेक्टर बनाया है? मैं सुबह 4 बजे कत्ल की रिपोर्ट देने आया और तुम अपने सिपाहियों के साथ दौड़े चले आए। अरे कत्ल इस बंगले में नहीं हुआ है। मेरे आगे आगे इहाते से बाहर चलो, मैं अभी बताता हूं कत्ल कैसे होना चाहिए और कहां होना चाहिए। इंस्पेक्टर आहिस्ता आहिस्ता अपना हाथ अपने होस्टर की तरफ ले जा रहा था। टॉम ने ललकार कर कहा, खबरदार, जरा भी चालाकी दिखाओगे तो गोली मार दूंगा। फौरन यहां से चलो। वो अपने सिपाहियों के साथ हाथ उठाकर हमारे इहाते से बाहर गया। टॉम उन्हें इसी हालत में जरा दूर मेन रोड पर ले आया। फिर उसने कहा, कत्ल यहां होना चाहिए और ऐसे होना चाहिए। मैंने उसके जरिए एक सिपाही की टांग पर गोली मारी। फिर वो उछल उछल कर कह कह लगाने लगा। इंस्पेक्टर ने रिवॉल्वर निकालकर कहा, अपना रिवॉल्वर फेंक दो, वरना। टॉम ने पलटकर उसके बाएं बाजू में गोली मारी। वो लड़खड़ा कर पीछे गया। अपनी सलामती के लिए मुजरिम पर गोली चलाना लाजमी हो गया था। मैंने इंस्पेक्टर के दिमाग में पहुंचकर टॉम को गोली मार दी। हमेशा के लिए उसका किस्सा तमाम कर दिया। जूली ने मुझे मुस्कुराते हुए देखकर पूछा, क्या हुआ? मैंने कहा, अब कोई मुदाखलत नहीं करेगा। वो खुश हो गई। उसने ये नहीं पूछा कि कौन आया था और उससे पहले आने वालों ने उसे गोली क्यों मारी थी। उसे कुछ पूछने की फुर्सत ही नहीं थी। वो ज्यादा से ज्यादा मुसरतें समेटने में मसरूफ हो गई थी। दिन निकल आया था। सुबह के 7 बज रहे थे। मैंने कहा, पिछली रात तुम्हें अगवा किया गया था।
मैंने तुम्हें बखैरियत तुम्हारे भाई के पास पहुंचा दिया था। क्या अब तुम्हारा भाई परेशान नहीं होगा? क्या वो तुम्हें तलाश नहीं करेगा? मैं अपने बेडरूम में एक पर्ची छोड़ आई हूं, वो उसे पढ़कर मुतमईन हो जाएगा। मैंने थेल्मा के दिमाग को सुबह 9 बजे तक सोने की हिदायत दी हैं। तुम कहो तो मैं उसकी नींद का वक्त बढ़ा दूंगा। नहीं, बेचारी को वक्त पर जागने दो। अब मैं जाऊंगी। वो जाने से पहले अपनी मोहब्बत में दीवानगी का सबूत देना चाहती थी, और जाना भी नहीं चाहती थी, लेकिन जाना जरूरी था। मैंने कहा, ऐसी भी क्या बेकरारी है? ये हमारी पहली मुलाकात है, आखिरी तो नहीं है। मुझे तो यूं लगता है जैसे हर खुशी आखिरी खुशी होती है, विसाल का हर लम्हा आखिरी होता है। उस वक्त ये बात मेरी समझ में नहीं आई। मैं हुस्न शबाब की रंगीनियों में ज्यादा गहरी बातें समझना भी नहीं चाहता था। पता नहीं वो कोई गैर मामूली हसीना थी जो मुझे अपनी जात में गुम कर रही थी, या एक तवील मुद्दत के बाद तौबा तोड़ने की वजह से उसका जादू सर चढ़कर बोल रहा था। उसने सुबह 4 बजे से 8 बजे तक मुझे सारी दुनिया से छुड़ा दिया था। मेरे कानों में सिर्फ उसकी रस भरी आवाज थी, मेरी निगाहों के सामने सिर्फ उसी का जलवा रहा। जब वो रुखसत होने लगी तो मुझे जैसे होश आ गया। मैंने एतराफ किया, तुम बहुत जबरदस्त फनकारा हो। तुमने अपनी दिल फरेब अदाओं में मुझे गुम कर रखा था। मैं तुम्हें भुला नहीं सकूंगा। आज रात तुम जहां भी रहोगी, मैं ख्याल खानी की हथेली पर तुम्हें बिठा कर ले आऊंगा। वो मुस्कुराते हुए बड़े प्यार से रुखसत हो गई। मैंने बंगले के बैरूनी दरवाजे को अंदर से बंद किया। तमाम बत्तियां अभी तक ऑन थीं, मैंने ऑफ कर दी। थेल्मा के दिमाग में पहुंचकर देखा, वो गहरी नींद में थी। कोई 40 मिनट के बाद बेदार होने वाली थी। मैंने उसके दिमाग को हिदायत दी कि वो बेदार होने के बाद मेरी नींद में मुदाखलत ना करे। मैं खुद ही अपने वक्त पर बेदार हो जाऊंगा। मैंने दोनों बेटों की खबर ली, उनके साथ आधे घंटे तक मसरूफ रहा, फिर दिमागी तौर पर हाजिर होकर नींद पूरी करना चाहता था कि ऐसे ही वक्त फोन की घंटी चीखने लगी। मैंने रिसीवर उठाकर कहा, हेलो। जूली ने एक सर्द आह भरते हुए कहा, मैंने कहा था ना, विसाल का हर लम्हा आखिरी लम्हा होता है। मैं वो आखिरी लम्हा गुजार आई हूं। तुम आइंदा मुझे कभी नहीं देख सकोगे। ये क्या कह रही हो? मैं जो कुछ कह रही हूं उसे तुम समझ नहीं पाओगे। रिसीवर रखो, मैं तुम्हारे पास आ रहा हूं। तुम मेरे दिमाग में नहीं आ सकोगे। वो अचानक पुरस्कार बन रही थी। मैं कई बार उसके दिमाग में पहुंच चुका था, अब कोई नई बात कैसे हो सकती थी? मैंने आजमाइश के तौर पर ख्याल खानी की परवास की। उसके दिमाग में जगह मिल गई। उसने दावा किया था मैं उसके दिमाग के अंदर नहीं आ सकूंगा, इसलिए मैं खामोशी से उसके चोर ख्यालात पढ़ने लगा कि आखिर उसने ऐसा क्यों कहा था। वो डाइनिंग टेबल पर नाश्ता कर रही थी और मेरे मुताल्लिक सोच रही थी, मुझे पूरा यकीन है कि मुझे दुश्मनों के निर्गे से निकाल लाने वाला फराद अली तैमूर ही है। कल रात मुझे मौका नहीं मिल सका। मैं अभी नाश्ता करके उससे जरूर मिलने जाऊंगी। मैं शदीद हैरानी से उसकी सोच पढ़ रहा था। उसका दिमाग कह रहा था कि वो सुबह 4 बजे से 8 बजे तक मेरे पास नहीं थी, यानी उसने जिस्मानी तौर पर एक लम्हे के लिए भी मुझसे मुलाकात नहीं की थी। टेलीफोन का रिसीवर मेरे कान से लगा हुआ था। मैंने पूछा, तुम कौन हो? वो कहने लगी, अच्छा तो तुमने ख्याल खानी की और जूली के दिमाग में पहुंच गए। मैंने पहले ही कहा था कि मेरे दिमाग में नहीं आ सकोगे। मैं फिर पूछ रहा हूं, तुम कौन हो? मैं एक बदनसीब लड़की हूं। मेरी उम्र सिर्फ 6 घंटे की थी, जिसमें से 4 घंटे तुम्हारे साथ गुजारे। अब मेरी चंद सांसें रह गई हैं। मेरे आसपास मेरी जान के दुश्मन मौजूद हैं। एक रिवॉल्वर का रुख मेरी तरफ है। मैं जा रही हूं मेरे महबूब। ये क्या कह रही हो? अचानक मुअम्मा क्यों बन गई हो? अगर ये दुरुस्त है कि तुम्हारे आसपास दुश्मन मौजूद हैं, तो मुझे दिमाग में आने दो। जूली के लहजे में न बोलो, अपनी असली आवाज सुनाओ। मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा। मुझे अफसोस है फरहाद, मैंने तुम्हारे साथ तन्हाई में मुसर्रत भरे लम्हात गुजारने के लिए अपनी जान का सौदा किया था। ये एक लंबी कहानी है जो चंद सातों में बयान नहीं की जा सकती। मुझे मुआफ करना मेरे महबूब। मैं जा रही। उसकी बात पूरी होने से पहले ही ठाई से गोली चलने की आवाज सुनाई दी। इसके साथ ही उसकी आखिरी चीख रिसीवर से उभरी। मैंने चीख कर कहा, नादान ना बनो। अगर जख्मी हुई हो तो अब भी अपनी असल आवाज सुना दो। मैं तुम्हारी जान बचाने की हर मुमकिन कोशिश करूंगा। बोलो, तुम कौन हो? अचानक राब्ता खत्म हो गया। दूसरी तरफ से यकीनन वहां टेलीफोन का तार अलग किया गया होगा।
मैं थोड़ी देर तक उसी तरह रिसीवर थामे गुमसुम सोचता रहा, ये सब कुछ क्या हो रहा है? वो कौन थी जो चंद घंटों के लिए मेरे पास आई थी, फिर खुद को दुश्मनों के हवाले कर दिया? मैं उसके मुतालिक जितना सोचता जा रहा था उतना ही उलझता जा रहा था। फिर मैं एकदम से उछलकर खड़ा हो गया। वो कह रही थी उसने मेरी चाहत में मेरे साथ तन्हाई में वक्त गुजारने के लिए जिंदगी का सौदा किसी से किया था। वो ये भी कह रही थी कि आखिरी वक्त उसके पास कई दुश्मन थे। इसका मतलब ये था कि वो मेरे दुश्मन थे। उन्होंने उस हसीना के जरिए यह तस्दीक की है कि मैं ही फराद अली तैमूर हूं। तस्दीक करने के बाद वो मुझे घेरने वाले थे, या अब तक घेर चुके थे। पता नहीं क्यों अभी तक खामोश थे, ना मुझ पर हमला कर रहे थे, ना मुझे चैलेंज कर रहे थे। क्या वो मेरे बाहर निकलने का इंतजार कर रहे थे? मैं ख्वाबगाह से बाहर आ गया। ड्राइंग रूम की एक खिड़की का पर्दा जरा सा हटाकर देखा। इहाते के मेन गेट के पास 2 गाड़ियां खड़ी हुई थीं। उनमें कुछ लोग बैठे हुए थे। मैंने पर्दे को बराबर किया, फिर तेजी से चलता हुआ जीने के पास आया। उस जीने पर चढ़ता हुआ छत पर पहुंचा। वहां से चारों तरफ देखा। बंगले के चारों तरफ गाड़ियां ही गाड़ियां खड़ी दिखाई दे रही थीं। उनमें मुसल्ला अजनबी नजर आ रहे थे। थैल्मा का वो बंगला सांप का बिल बन गया था। उनकी आग दिखाने की देर थी। मैं सांप की तरह मजबूर होकर इस बिल से बाहर निकलने पर मजबूर हो जाता। मैं जीने से उतरकर नीचे आ गया। थैल्मा बेदार हो गई थी, अपनी ख्वाबगाह से बाहर आ रही थी। मुझे देखकर खुशी से कुछ कहना चाहती थी। गोली चलने की आवाज पर सहम कर दौड़ती हुई मेरे पास आ गई। बाहर से फायरिंग करके बंद दरवाजे के लॉक को तोड़ा गया था। 4 मुसल्ला शख्स दंदनाते हुए अंदर आए, फिर मुझे देख कर रुक गए। एक ने मेरी तरफ उंगली उठाकर कहा, हमें मिलने वाली इत्तला के मुताबिक इस बंगले में एक ही मर्द है और वो फराद अली तैमूर है। थेल्मा ने कहा, ये ओनियल है, ओनियल मॉरिस। तुम लोग कौन हो? ए औरत, चुप रह। अब बोलेगी तो रिवॉल्वर की एक गोली तुझे खामोश कर देगी। मैंने कहा, थेल्मा, मेरी असलियत यही है जो ये बयान कर रहा है। मैं ओनियल नहीं, फरहाद अली तैमूर हूं। अब हमारे दरमियान कुछ ना बोलना। उस शख्स ने कहा, चलो अच्छा हुआ, तुमने खुद ही अपने फराद होने का एतराफ कर लिया। मेरा ख्याल है पहले तुम हमारे दिमागों में पहुंचने की नाकाम कोशिश कर लो, उसके बाद हम अपनी बात करेंगे। एक तो अपनी आवाज सुना रहा था, बाकी तीनों भी अपनी आवाज सुनाने लगे। मैंने कहा, मैं ख्याल खानी जरूरी नहीं समझता, काम की बात करो। जल्दी क्या है? तुम हमारे दिमागों में नहीं आना चाहते? ना आओ, मगर ख्याल खानी के जरिए अपने ख्याल खानी करने वाले साथियों को बुला लो। अपने बचाव के जितने जराए इस्तेमाल कर सकते हो कर लो। हम चाहते हैं तुम्हारे दिल में कोई हसरत न रहे। मैंने कहा, तुम्हारा ये चैलेंज बता रहा है कि आज मेरी कोई एहतियाती तदबीर काम नहीं आएगी। इतनी सी अकल मुझ में भी है। तुम्हारे आदमियों ने इस बंगले को चारों तरफ से घेर रखा है। अगर मेरे आदमी या कानून के मुहाफिज उनका मुहासरा तोड़ना चाहेंगे, या मेरे ख्याल खानी करने वाले साथी किसी तरह तुम लोगों को ट्रैप करना चाहेंगे, तो तुम में से कोई भी मुझे फौरन गोली मार देगा। काफी समझदार हो। हाँ, मैंने समझदारी का सबूत दिया है। अब बताओ, इरादा क्या है? सुपर मास्टर तुम्हें अपना खास मेहमान बनाकर रखना चाहता है। तुम्हारा यह नया सुपर मास्टर कुछ ज्यादा ही दिलेर है। अब से पहले जितने भी साबिक सुपर मास्टर और मास्कमैन आए, वो मुझसे टकराते वक्त अपना नाम और अपनी शख्सियत छुपाते थे, ताकि उनके मुल्क और कौम पर टेलीपैथी की आफत नाजिल ना हो। मौजूदा सुपर मास्टर फौलादी दिमाग रखता है। वो तुम्हारी टेलीपैथी के शोलों से कभी नहीं पिघलेगा। उसका पैगाम है, दुश्मनी अभी शुरू हुई है, अभी खत्म हो जाएगी। बस एक शर्त है, अपने दोनों बेटों से कहो वो 2 घंटे के अंदर इस जजीरे को छोड़ दें, क्योंकि सुपर मास्टर ने उन दोनों को अगवा करने का इरादा तर्क कर दिया है। वो जजीरा हमारा है और हमारे लिए बहुत अहम है। हम उसे सलमान राजी से खाली करा लेंगे। मुझे और मेरे बेटों को उस जजीरे से बस इतनी ही दिलचस्पी है कि आइंदा वहां दहशतगर्द तैयार न किए जाएं। मैं इस सिलसिले में खुद तुम्हारे सुपर मास्टर से बात करता हूं। तुम थोड़ी देर खामोश रहो। नहीं मिस्टर फरहाद, हमारा सुपर मास्टर तुमसे बराह रास्त गुफ्तगू नहीं करेगा, और नायब सुपर मास्टर को मौजूदा मामलात इस नए रुख का इल्म नहीं है, और नए सुपर मास्टर को मौजूदा मामलात के इस नए रुख का इल्म नहीं है। तुम जो गुफ्तगू करना चाहोगे मुझसे करोगे। मेरा नाम हरमैन कैबिल है। सुपर मास्टर के खास मामलात मेरे जरिए राजदारी से तय किए जाते हैं। मैंने उसे नागवारी से देखा, फिर ख्यालखानी की परवाज करते हुए नायब सुपर मास्टर को मुखातिब किया और कहा, मैं मौजूदा सुपर मास्टर से बात करूंगा।
وہ کمپیوٹر کے ذریعے رابطہ قائم کرنے لگا۔ ہرمین گیبل نے مجھے گھورتے ہوئے پوچھا، اے مسٹر، کیا منع کرنے کے باوجود تم سپر ماسٹر سے رابطہ قائم کر رہے ہو؟ اسی وقت رابطہ قائم ہو گیا۔ میں نے پوچھا، کیا ہرمین گیبل نامی شخص کے ذریعے تم مجھے ٹریپ کر رہے ہو؟ کمپیوٹر کی اسکرین پر جواب ابھرا، کون ہرمین گیبل؟ میں اس نام کے کسی شخص کو نہیں جانتا۔ آخر معاملہ کیا ہے؟ تمہاری باتوں سے پتہ چل رہا ہے کہ وہ میرے نام کی آڑ لے کر تمہیں ٹریپ کر رہا ہے۔ اگر تم کسی طرح بے بس ہو گئے ہو تو مجھے فوراً بتاؤ، میں تمہارے کس کام آ سکتا ہوں؟ میں نے کہا، میں ابھی تھوڑی دیر میں رابطہ قائم کروں گا۔ میں نے آرمر کو مخاطب کیا۔ اسی لمحے شدید تکلیف کا احساس ہوا۔ ہرمین نے فائر کیا۔ ایک گولی میرے بائیں بازو کو چھید کر گزر گئی تھی۔ وہ کہہ رہا تھا، تمہاری خاموشی بتا رہی تھی کہ تم سپر ماسٹر کو زحمت دے رہے ہو، مگر اب نہیں دے سکو گے۔ میں تمہاری قوت برداشت کا اندازہ کر رہا ہوں۔ اگر تم ایک گولی کھا کر بے ہوش نہ ہوئے تو ہم ایک انجیکشن کے ذریعے تمہیں گہری نیند سلا کر اپنے ساتھ لے جائیں گے۔ گولی بازو میں رہ جاتی تو ناقابل برداشت تکلیف ہوتی۔ وہ زخم پہنچا کر گزر گئی تھی۔ میں زخم سے اٹھنے والی ٹیسوں کو برداشت کر رہا تھا اور یہ سمجھ رہا تھا کہ دشمنوں کے چنگل سے نکل نہیں پاؤں گا۔ فوری طور پر ماسک مین کی چال سمجھ میں آ رہی تھی۔ وہ سپر ماسٹر کے کندھے پر بندوق رکھ کر جزیرہ خالی کرانا چاہتا تھا۔ میرے الزام دینے پر وہ کبھی تسلیم نہیں کرے گا کہ وہ سلمان رازی کی مدد کرنے اور میرے بیٹوں کو جزیرے سے نکالنے کے لیے مجھے قیدی بنا رہا ہے۔ اور اگر یہ ماسک مین کی چال ہے تو سپر ماسٹر خاموش تماشائی نہیں ہوگا۔ وہ بھی اپنے جزیرے کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے کوئی گہری چال چل رہا ہوگا۔ بہرحال دو سپر طاقتوں کے درمیان ہم باپ بیٹے بری طرح پسنے والے تھے۔ میرے بازو سے خون بہ رہا تھا۔ تھیلما اپنی میکسی کے دامن کو چیر کر بازو پر پٹی باندھنے اور خون کو روکنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ پریشان ہو کر پوچھ رہی تھی، یہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا تم میرے ساتھ رہنے کی سزا پا رہے ہو؟ تم اونیل ہو یا فرہاد، میرے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تم ایک عظیم انسان ہو۔ میری سمجھ میں نہیں آتا میں تمہارے کس طرح کام آؤں۔ اب گولی چلے گی تو ڈھال بن جاؤں گی۔ وہ مجھ سے ڈھال بن کر لپٹ گئی۔ میں نے ایک ہاتھ سے اسے ہٹا کر کہا، میں نہیں چاہتا یہ لوگ تمہارے ساتھ بدتمیزی کریں۔ تم اپنے کمرے میں جاؤ، میرے یہاں سے جانے کے بعد ہی باہر نکلنا۔ تم میرے لیے کچھ کرنا ہی چاہتی ہو تو فوراً میرے مشورے پر عمل کرو۔ کیا تم چلے جاؤ گے؟ ہاں، مگر جلد ہی واپس آؤں گا۔ اب جاؤ یہاں سے۔ وہ اٹھتے ہوئے بولی، تم جو کہتے ہو وہی کرتے ہو، مجھے یقین ہے تم واپس آؤ گے۔ وہ چلی گئی۔ ہرمین نے کہا، مسٹر فرہاد، تم بہت سخت جان ہو۔ میرے ریوالور کی ایک گولی نے تمہارا کچھ نہیں بگاڑا۔ تمہیں نیند کا انجیکشن لگانا ہی ہوگا۔ میں زخمی ہونے کے باعث تکلیف میں مبتلا تھا، خیال خوانی نہیں کر سکتا تھا۔ یہ تو اچھا ہوا کہ گولی لگنے سے پہلے ہی میں نے آرمر کو مخاطب کیا تھا۔ وہ میرے دماغ میں آ گیا تھا۔ مجھے دشمنوں کے نرغے میں دیکھ کر اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ میری مدد کیسے کرے۔ وہ بہت ہی سیدھا سادہ اور امن پسند آدمی تھا۔ اس نے رسونتی کو بلایا۔ وہ مجھے مصیبت میں دیکھ کر رو سکتی تھی، دشمنوں کو رلانے کی تدبیر نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے ناگواری سے کہا، وقت ضائع نہ کرو، ڈینی دانیال کو بلاؤ۔ وہ گئی اور دانیال کو بلا کر لے آئی۔ اس وقت تھیلما میرے پاس سے اٹھ کر جا رہی تھی اور ہرمین گیبل اپنے ایک ماتحت سے کہہ رہا تھا، انجیکشن تیار کرو، ہمیں یہاں وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ میں نے دانیال سے کہا، یہ شخص جو انجیکشن لگانے کی بات کر رہا ہے، اس کا نام ہرمین ہے۔ خود کو سپر ماسٹر کا خاص ماتحت کہہ رہا تھا۔ ابھی سپر ماسٹر نے کہا ہے کہ وہ کسی ہرمین کے ذریعے مجھے قیدی نہیں بنا رہا ہے۔ اس انکار کے بعد ایک ماسک مین ہی ایسا ہے جو مجھے قیدی بنانے کی جرات کر سکتا ہے۔ ڈینی دانیال نے کہا، ذرا ایک منٹ، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ تھیلما کے پاس گیا۔ تھیلما اپنے بیڈ روم میں پریشانی سے ٹہل رہی تھی۔ اس نے دماغ میں رہ کر معلوم کیا اس کے پاس ریوالور وغیرہ ہے یا نہیں، پھر اس کے دماغ پر پوری طرح قبضہ جما کر الماری کے پاس لے گیا۔ تھیلما نے الماری کو کھولا۔ اس کے ایک حصے میں نوٹوں کی گڈیاں ہی گڈیاں نظر آ رہی تھیں۔ ان گڈیوں کے اوپر ایک بھرا ہوا ریوالور رکھا ہوا تھا۔ وہ ریوالور لے کر کھڑکی کے پاس آئی، پردے کو ذرا سا سرکا کر دیکھا۔ ہرمین اپنے 3 ماتحتوں کے ساتھ نظر آ رہا تھا۔ اس نے ہرمین کے دائیں بازو کا نشانہ لیا، پھر ٹرائگر دبا دیا۔ ٹھائیں کی آواز کے ساتھ ہی ہرمین کے حلق سے چیخ نکلی۔ گولی بازو کے بجائے سینے میں پیوست ہو گئی تھی۔ وہ اچھل کر فرش پر گر پڑا تھا۔ ڈینی دانیال چاہتا تھا اسے زخمی کر کے اس کے دماغ میں پہنچ جائے اور اس کے ذریعے تمام ماتحتوں کو کنٹرول کرے، لیکن وہ دم توڑ رہا تھا۔ اس نے اس کے ڈوبتے ہوئے دماغ میں پہنچ کر معلوم کرنا چاہا کہ وہ کس کے لیے کام کر رہا ہے، لیکن اسی لمحے اس نے دم توڑ دیا۔
उसके 2 मातहत दौड़ते हुए थेल्मा के कमरे की तरफ आ रहे थे। दानियल ने फिर थेल्मा के दिमाग पर कब्जा जमा कर रिवॉल्वर से फायर कराया। एक गोली ज़ाया हो गई। आने वालों में से एक दीवार की आड़ में हो गया था और दूसरा सोफे के पीछे कूद कर जा रहा था। दूसरी गोली ने उसे गिरा दिया। थेल्मा उस खिड़की से हट गई, वहां से दौड़ती हुई दूसरे दरवाजे के पास आई, उसे खोलकर एक कॉरिडोर से गुजरती हुई दूसरे कमरे में आ गई। फिर बंगले के मुख्तलिफ हिस्सों से गुजरती हुई ड्राइंग रूम की एक खिड़की के पास पहुंची। अब 2 दुश्मन रह गए थे। एक उसे तलाश करता फिर रहा था, दूसरा मेरे सामने खड़ा उसके बेडरूम की तरफ देखते हुए कह रहा था, मैं तुम्हें वार्निंग दे रहा हूं, मेरे 10 गिनने तक हथियार फेंक कर सामने आ जाओ, वरना फरहाद को गोली मार दूंगा। वो गिनने के लिए एक भी ना कह सका। एक गोली उसके शाने की हड्डी तोड़ती हुई गुजरी। रिवॉल्वर कालीन पर गिरा तो मैंने उसे उठा लिया। आर्मर ने मेरे दिमाग में आकर कहा, किसी तरह चंद मिनट इन्हें और उलझाए रखो। मैंने इस्तांबुल की इंतजामिया को चैलेंज किया है कि अगर तुम्हारी जान को कुछ हुआ तो पूरे शहर में टेलीपैथी का जलजला आ जाएगा। काफी तादाद में पुलिस फोर्स यहां पहुंच रही है। मैंने कहा, इस जख्मी के दिमाग में पहुंचकर मालूम करो कि ये लोग किसके लिए काम कर रहे हैं। मेरी बात खत्म होते ही गोली चलने की आवाज आई। थेल्मा की चीख सुनाई दी। मैं सोफे पर से लुढ़क कर कालीन पर आ गया। अगर जरा भी देर करता तो सोफे की पुश्त में पेवस्त होने वाली गोली मुझे चाट जाती। मैंने करवट बदलकर फायर किया। वो चौथा और आखिरी शख्स तड़प कर उछला, फिर फर्श पर पहुंचकर ठंडा पड़ गया। मैं उठकर थेल्मा की तरफ आ गया। वो कर्राते हुए बोली, मेरे पांव में गोली लगी है। समझ में नहीं आता मुझ में इतनी अचानक दिलेरी कैसे पैदा हो गई। मैंने पहले कभी रिवॉल्वर नहीं पकड़ा। आज मैंने एक को जख्मी किया और 2 को मार डाला। डैनी दानियल ने कहा, फरहाद साहब, मैं थेल्मा के जरिए हरमैन को सिर्फ जख्मी करना चाहता था, लेकिन थेल्मा अनाड़ी है और मेरा निशाना भी कोई खास नहीं है। वो कमबख्त हमारे अनाड़ीपन से मर गया। उसके दिमाग में पहुंचने का मौका नहीं मिला, वरना मालूम हो जाता कि वो किसके लिए काम कर रहे हैं। आर्मर ने कहा, फरहाद ये जख्मी किराए का टट्टू है। इन सबको हरमैन बड़ी बड़ी रकमें देकर लाया था। ये लोग किसी सुपर मास्टर या मास्क मैन को नहीं जानते। दानियल ने कहा, जो लोग इस बंगले का मुहासरा किए हुए हैं उनमें से शायद कोई असल दुश्मन का नाम बता सके। मैं इन बातों के दौरान फर्स्ट एड बॉक्स लाकर थेल्मा की मरहम पट्टी कर रहा था। उसी वक्त बाहर से फायरिंग की आवाजें आने लगीं। मैंने मुर्दा दुश्मनों के हथियार उठाए, फिर थेल्मा को कांधे पर लाद कर सीढ़ियां चढ़ता हुआ छत पर जाने लगा। बाहर से शेलिंग हो रही थी। आंसू गैस के गोले खिड़कियों के शीशे तोड़कर अंदर आ रहे थे। दुश्मन चाहते थे कि मैं मजबूर होकर बाहर निकल आऊं। मैं छत पर पहुंचते ही थेल्मा के साथ लेट गया। हमला करने वाले हमें देख लेते तो छत पर शेलिंग शुरू कर देते। वहां हम खुली फजा में सांस ले रहे थे। बाहर जबरदस्त फायरिंग हो रही थी। आर्मर ने आकर बताया, इस्तांबुल की पुलिस फोर्स पहुंच गई है। दुश्मन मर रहे हैं या फिर फरार का रास्ता पाकर भाग रहे हैं। थोड़ी देर बाद फायरिंग बंद हो गई। सन्नाटा छा गया। चंद लम्हों के बाद एक पुलिस अफसर ने कहा, मिस्टर फरहाद, आपके लिए कोई खतरा नहीं है, हम अंदर आ रहे हैं। मैंने छत पर खड़े होकर देखा। मैदान दुश्मनों से साफ हो चुका था। सिर्फ मुसल्ला सिपाही नजर आ रहे थे। हम छत से उतरकर ड्राइंग रूम में आ गए। पुलिस अफसर आर्मर की हिदायत के मुताबिक पहले ही एक डॉक्टर को साथ ले आया था। उसने मेरी और थेल्मा की मरहम पट्टी की। अफसर ने फायरिंग के सिलसिले में रस्मी सवालात किए। फिर 2 दुश्मनों को मेरे सामने लाया गया। वो फरार होने में नाकाम हो रहे थे। मैंने कहा, अपने अपने नाम और पते बताओ। वो बताने लगे। मैंने कहा, टेलीपैथी जानने वाले तुम्हारे दिमागों में आ रहे हैं। अगर सांस रोकोगे तो मैं तुम्हें गोली मारकर जख्मी कर दूंगा। एक ने कहा कि हम सांस नहीं रोकेंगे, जो पूछना चाहो पूछ लो। डैनी दानियल, रसवंती और आर्मर उन दोनों के दिमागों में पहुंच गए थे। मैंने पूछा, किसके लिए काम कर रहे हो? एक ने जवाब दिया, हम किंग ऑफ क्राइम्स की बहन जूली के आदमी हैं। मैंने कहा, क्या बकवास करते हो? वो तो मेरी एहसानमंद है, वो मुझसे दुश्मनी क्यों करेगी? जनाब, हमारी बात का यकीन करें, हम दुश्मनी की वजह नहीं जानते। जूली सुबह 8 बजे आपके पास से यहाँ के 6 नंबर बंगले में आई थी। हम उसके हुक्म के मुताबिक उसका इंतजार कर रहे थे। उसने आकर कहा, हरमैन गेबेल फरहाद के बंगले का मुहासरा कर रहा है, हमें हरमैन की मदद के लिए जाना चाहिए। मगर पहले वो यकीन करना चाहती थी कि आप बंगले में सो रहे हैं या कहीं बाहर जाने का इरादा कर रहे हैं। वो जरा चुप हुआ। उसके साथी ने कहा, जूली ने हमारे सामने रिसीवर उठाकर आपसे राब्ता कायम किया और आपको ये तासुर दिया कि उसने आपके साथ तन्हाई में वक्त गुजारने के लिए दुश्मनों से अपनी जान का सौदा किया था। उसके आसपास दुश्मन हैं और वो उसे गोली मारने वाले हैं।
یہ کہہ کر اس نے ریسیور کے قریب ریوالور سے ہوائی فائر کیا۔ خواہ مخواہ چیخ مار کر خاموش ہوئی، پھر ٹیلی فون کا پلگ نکال کر ہمیں حکم دیا کہ ہم ہرمین کی مدد کے لیے چلے جائیں۔ اب ہم حکم کی تعمیل کے لیے یہاں آ کر پھنس گئے ہیں۔ دانیال نے میرے پاس آ کر کہا، میں نے ان کے چور خیالات پڑھے ہیں، ان کا بیان درست ہے۔ پولیس افسر نے کہا، میں ابھی جا کر جولی کو حراست میں لے لوں گا۔ میں نے کہا، جولی بے قصور ہے، میں زخمی ہونے سے پہلے اس کے دماغ کو پڑھ چکا ہوں۔ وہ میرے پاس یہاں نہیں آئی تھی۔ میرے پاس آ کے جانے والی جولی ایک فراڈ حسینہ ہے۔ جولی کے یہ دونوں ماتحت بھی دھوکہ کھا گئے۔ ان کا بیان درست ہونے کے باوجود جولی بے قصور ہے۔ پلیز آپ جولی اور اس کے بھائی کنگ آف کرائمز کے خلاف میرے سلسلے میں قانونی کارروائی نہ کریں۔ پولیس افسر سپاہیوں کے ساتھ چلا گیا۔ باہر 4 مسلح سپاہی ڈیوٹی پر چھوڑ گیا تھا۔ رسونتی نے پوچھا، اگر جولی بے قصور ہے تو وہ عورت کون تھی؟ میں نے کہا، اس عورت نے معمہ بننے کی کوشش کی تھی، مگر اس حد تک معلوم ہو گیا کہ وہ سپر ماسٹر یا ماسک مین کی اعلی کار تھی۔ اس نے میرے پاس آ کر تصدیق کی کہ میں ہی فرحاد ہوں۔ اس کے بعد مجھے گھیرنے کی کوشش کی گئی تھی اور گھیرنے والے ہم سے جزیرہ خالی کرانا چاہتے تھے۔ کیا آپ پھر سے عیاشی کے راستے پر چل پڑے ہیں؟ فضول باتیں نہ کرو۔ واقعی یہ فضول باتیں ہیں، میں نہیں کروں گی، مگر دنیا کرے گی۔ یہ بات جوان بیٹوں کو معلوم ہوگی تو کیا آپ کو شرم نہیں آئے گی؟ بیٹے نادان نہیں ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ موت یا عورت کسی بھی عمر میں آ جاتی ہے۔ یہ سراسر ڈٹائی ہے۔ وہ عورت جو ناکام ہوئی ہے وہ پھر آئے گی اور آپ عادت سے مجبور ہو کر پھر پھنسیں گے۔ میں نے سوچا، کیا وہ پھر آئے گی؟ اگرچہ دشمن جاں تھی مگر بہت خوب تھی۔ میری یادوں میں اپنی اداؤں کی بہت سی رنگینیاں چھوڑ گئی تھی۔ اس نے بڑی چالاکی سے دشمنی بھی کی تھی اور دوستی بھی۔ جدائی کے آخری لمحے تک یقین دلاتی رہی کہ میری خاطر دشمنوں کی گولی کا نشانہ بن رہی ہے۔ ایسی مکار حسینہ میرے کسی دشمن کی معمولی اعلی کار نہیں ہوگی، وہ کسی خاص اہمیت کی حامل ہوگی۔ اس کے لیے دماغ سے سوچنا چاہیے، مگر دل سوچ سوچ کر دھڑک دھڑک کر کہہ رہا تھا، وہ مجھے پھانسنے کے لیے پھر کسی نئے روپ میں آئے گی۔ سلمان رازی کی ٹوٹی ہوئی انگلیاں جوڑنے کے لیے پلاسٹر چڑھا دیا گیا تھا۔ وہ دونوں ہاتھ گود میں رکھے بستر میں بیٹھا ہوا تھا یا پناہ گاہ کے اندر چلتا پھرتا رہتا تھا۔ اس نے علی تیمور سے کہا، اس 4 دیواری میں میرا دم گھٹ رہا ہے، مجھے باہر کھلی فضا میں جانے دو۔ اس نے جواب دیا، جب تمہارا دم گھٹ جائے گا تو 4 آدمی کاندھوں پر اٹھا کر باہر لے جائیں گے۔ فی الحال یہاں آرام سے رہو، زیادہ بولو گے تو اسٹور روم میں بند کر دوں گا۔ وہ کمرے میں جا کر ٹرانسمیٹر کے ذریعے پارس اور کمی سے رابطہ قائم کرتا تھا۔ وہ تینوں جزیرے میں مضبوطی سے قدم جمائے رکھنے کے لیے منصوبے بناتے تھے، پھر اس پر عمل کرتے تھے۔ علی تیمور نے تمام جزیرے میں اعلان کرایا تھا، اب سلمان رازی اپنی فیملی کے ساتھ محض شکست خوردہ قیدی ہے، لہٰذا اس کے تمام وفادار میری اور پارس کی پناہ گاہوں کے سامنے آ کر ہتھیار ڈال دیں اور کیمپ نمبر 2 میں جا کر اگلے احکامات کا انتظار کریں۔ جو لوگ ہتھیار نہیں ڈالیں گے اور گوریلا جنگ لڑنے کی حماقت کریں گے، انہیں کتے کی موت مارا جائے گا۔ کمی اپنے فرائض انجام دے رہی تھی۔ وہ ہتھیار ڈالنے والوں کو دونوں پارس کی وفاداری کے لیے کہتی تھی، ان سے روبرو باتیں کرتی تھی۔ آرمر اور دانیال ان کے دماغوں میں جا کر سچے اور کھرے وفاداروں کی پہچان کرتے تھے۔ باقی لوگوں کو حکم دیتے تھے کہ وہ شمالی ساحل پر جمع ہو جائیں، انہیں جزیرے سے باہر بھیجنے کے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ پارس تمام مورچوں اور کیمپوں میں جا کر دیکھتا تھا کہ ہتھیار ڈالنے سے انکار کرنے والا کوئی رہ نہ کیا ہو۔ وہ خانم کو اپنے ساتھ گن پوائنٹ پر رکھ کر لے جاتا تھا۔ اس طرح کوئی چھپ کر رہنے والا سلمان رازی کا وفادار اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا۔ جب مجھے اغوا کرنے اور قیدی بنانے کا منصوبہ ناکام ہو گیا تو دونوں سپر طاقتیں رسونتی اور میرے دونوں بیٹوں سے رابطہ قائم کرنے لگیں۔ سپر ماسٹر نے کہا، مادام رسونتی، وہ کم وقت سلمان رازی ہم دونوں کا مشترکہ دشمن ہے، اسے جزیرے سے نابود کرنے کے لیے فوجی امداد ضروری ہے۔ میں یہ امداد پہنچانے کے لیے تیار ہوں۔ رسونتی نے جواب دیا، سپر ماسٹر، کم وقت رازی سے پہلے تم دشمن تھے۔ تم نے میرے دونوں بیٹوں کو اغوا کرنے اور قیدی بنا کر رکھنے کی بھرپور کوشش کی تھی۔ یہ سابقہ سپر ماسٹر کی غلطی تھی۔ فراز صاحب نے اس غلطی کی سزا دی ہے، تمام ٹرانسفارمر مشین اور نقشے برباد کر دیے اور اس سپر ماسٹر کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اب آپ لوگوں کا غصہ ختم ہو جانا چاہیے۔ میں سپر ماسٹر کا عہدہ سنبھال کر آپ لوگوں سے دوستی کی نئی مثال قائم کرنا چاہتا ہوں۔ آج تک جتنے سپر ماسٹر آئے، سب نے دوستی کی عبرتناک مثالیں قائم کی،
مجھے افسوس ہے، مسٹر فراد تمام بڑے ممالک سے رسمی تعلقات تو رکھ سکتے ہیں، اندھی دوستی نہیں کر سکتے، اور نہ ہی جزیرے میں کسی کی امداد قبول کر سکتے ہیں۔ دنیا کا کوئی ملک بڑے ممالک کی امداد کے بغیر قائم نہیں رہ سکتا۔ یہ تو ایک ننھا سا جزیرہ ہے، اور اس جزیرے کے قانونی مالک ہم ہیں۔ اگر مسٹر فراد کسی بھی ملک کی فوج کو وہاں قدم رکھنے کی اجازت دیں گے یا درپردہ حکومت کو اس جزیرے سے فائدہ پہنچائیں گے تو یہ معاملہ بین الاقوامی عدالت میں جائے گا۔ جزیرہ ہماری ملکیت ہے، اس لیے مقدمے کا فیصلہ ہمارے حق میں ہوگا۔ بات بڑھانے سے کیا فائدہ؟ آپ لوگ آئے دن کی مصروفیات چھوڑ کر خواہ کسی مقدمے میں ملوث ہونا نہیں چاہیں گے۔ آپ اس معاملے پر اچھی طرح غور کر لیں، میں پھر رابطہ قائم کروں گا۔ ماسک مین نے جناب شیخ الفارس سے اس سلسلے میں رابطہ قائم کیا۔ انہوں نے رسونتی کو بلایا۔ اس کی موجودگی میں ماسک مین سے کہا، سلمان رازی نے تمہاری فوج کو جزیرے میں آنے کی دعوت دی۔ تم اس کی مدد نہیں کرو گے تو وہ تنظیم والی فوج کو بلائے گا۔ وہ جزیرہ حقیقتاً سپر ماسٹر کی ملکیت ہے۔ وہ اپنی ملکیت سے دستبردار نہیں ہوگا، جس کے نتیجے میں یہ معاملہ ایک طویل جنگ کی صورت اختیار کر لے گا۔ ماسک مین نے کہا، اگر فراز صاحب ہمارا تعاون حاصل کرنا پسند کریں تو سپر ماسٹر اس جزیرے میں اپنے دہشت گرد تیار نہیں کر سکے گا۔ انہوں نے کہا، فراد کسی بھی چھوٹی بڑی طاقت کا تعاون حاصل نہیں کرے گا۔ ہم کل صبح تک جزیرے کے متعلق ایک اہم فیصلہ سنائیں گے۔ ماسک مین نے رابطہ ختم کر دیا۔ جناب شیخ صاحب نے رسونتی سے کہا، فراد سے پوچھو جزیرے سے اس کی کیا دلچسپی ہے۔ رسونتی نے کہا، وہ چاہتے ہیں اس جزیرے میں اسلامی ممالک کے خلاف دہشت گرد تیار نہ کیے جائیں۔ یہ بہت ہی نیک مقصد ہے، اور یہ مقصد جزیرے سے دور رہ کر بھی پورا کیا جا سکتا ہے۔ دونوں بیٹوں کو وہاں سے نکل جانے کے لیے کہو، اور سپر ماسٹر سے معاہدہ کرو کہ وہ جزیرے کو تمام دہشت گردوں سے خالی رکھے گا اور وہاں کبھی فوجی اڈا نہیں بنائے گا، تو اس کی ملکیت اسی کی رہے گی۔ رسونتی نے مجھ سے رابطہ قائم کر کے جناب شیخ صاحب کی ہدایات سنائی۔ اگرچہ جزیرے پر پوری طرح دونوں پارس چھا گئے تھے، کوئی ان کے قدم نہیں اکھاڑ سکتا تھا، تاہم شیخ صاحب کی ہدایات بلکہ احکامات کے سامنے ہم دم نہیں مارتے تھے۔ ان کی نظر دور رس نتائج پر رہتی تھی۔ میرے بازو کے زخم کی تکلیف کم ہو گئی تھی، میں پھر خیال خانی کے قابل ہو گیا تھا۔ میں نے دونوں بیٹوں سے کہا، جناب شیخ صاحب نے تمہیں جزیرے سے نکلنے کی ہدایت کی ہے، وہاں سے واپسی کے لیے تیار رہو۔ میں سپر ماسٹر سے معاملات طے کر رہا ہوں۔ میں نے سپر ماسٹر سے رابطہ قائم کیا۔ اس نے کمپیوٹر کے ذریعے کہا، مسٹر فرہاد، مجھے یقین ہے جزیرے کے سلسلے میں دوستانہ معاملات طے ہوں گے۔ میں نے پوچھا، اگر وہ جزیرہ تمہارے حوالے کر دیں تو اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ وہاں سے دہشت گردوں کو نکال دیا جائے گا اور وہاں کوئی فوجی اڈا قائم نہیں کیا جائے گا؟ اس نے کہا، ہماری حکومت کی طرف سے آج شام تک بابا صاحب کے دائرے میں یہ تحریری بیان پہنچ جائے گا کہ ہم نے وہاں ایک بھی دہشت گرد رکھا یا فوجی اڈا قائم کیا تو فراد علی تیمور اور اس کے بیٹے جوابی کارروائی کر کے پھر اس جزیرے پر قبضہ کر سکتے ہیں۔ اس تحریری معاہدے کی روح سے ان حالات میں تم باپ بیٹے جزیرے کے قانونی مالک بن جاؤ گے۔ ٹھیک ہے، وہ تحریری معاہدہ بھیج دو، کل صبح تک میرے بیٹے اس جزیرے سے نکل جائیں گے۔ وہ خوش ہو کر بولا، آپ کا بہت بہت شکریہ، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ معاملہ اتنی آسانی سے طے ہو جائے گا۔ ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں، سلمان رازی کی فیملی میں 3 عورتیں ہیں، ایک بیوی اور 2 جوان بیٹیاں۔ میں چاہتا ہوں تم انہیں جسمانی سزا نہ دو، اس جزیرے سے نکال دو، یہی بہت بڑی سزا ہوگی۔ میں آپ کی خواہش کے مطابق یہی کروں گا۔ میں نے پوچھا، اب بتا دو وہ حسینہ کون تھی؟ اس نے تعجب سے پوچھا، کون حسینہ؟ وہی جو 4 گھنٹے کے لیے میری تنہائی میں آئی تھی اور مجھے تمہارا قیدی بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ آپ مجھ پر غلط شبہ کر رہے ہیں، آپ کو جلدی یقین ہو جائے گا، ایسی چالیں ماسک مین ہی چلتا ہے۔ ہاں ابھی تو شبہ ہے، میں زیادہ بحث نہیں کروں گا۔ فراز صاحب، میں تو کھلی ہوئی کتاب ہوں، جب ہمارے درمیان خوش اسلوبی سے معاملات طے پا رہے ہیں تو میں احمقانہ چالیں کیوں چلوں گا؟ ایسی چالیں چلنے کی ایک بہت ہی اہم وجہ ہے، میں نے تمہارے ملک کے خلاف جو تباہی مچائی ہے اس کے بعد اب کوئی ٹرانسفارمر مشین تیار نہیں ہو سکے گی۔ تمہارے ہاتھوں میں اب صرف 2 ہی ٹیلی پیتھی جاننے والے رہ گئے ہیں، تم ان کے ذریعے ہمیں نیست و نابود کرنے کی ہر ممکن کوشش کرو گے تاکہ ٹیلی پیتھی کا ہتھیار صرف تمہارے ملک میں رہے۔ آپ اپنے نقطۂ نظر سے الزام عائد کر رہے ہیں، میں نیا سپر ماسٹر ایک نئے دوستی کے جذبے سے رابطہ قائم کر رہا ہوں اور جلد ہی اپنے بہترین دوست ہونے کا ثبوت پیش کروں گا۔
چلو یہی صحیح، کل وہ جزیرہ تمہارا ہوگا، اس سے پہلے ادھر کا رخ نہ کرنا۔ خدا نہ خواستہ میرے بیٹوں کے خلاف کوئی سازش ہوگی تو تم پر الزام آ سکتا ہے۔ کل تک جزیرے سے دور رہو، دیٹس آل۔ میں نے فرانس کے ایک اعلیٰ حاکم سے کہا کہ وہ شام 6 بجے تک ایک طیارہ اس جزیرے میں بھیج دے۔ وہاں سے علی تیمور، پارس اور ان کے تقریباً 50 وفادار پیرس آئیں گے۔ پھر میں نے رسونتی، آرمر اور ڈینی دانیال سے کہا جب تک ہمارے دونوں بیٹے اپنے وفاداروں کے ساتھ پیرس بخیریت نہ پہنچیں، اس وقت تک وہ خیال خانی کے ذریعے جزیرے میں موجود رہیں، انہیں ہر طرح کا تحفظ فراہم کرتے رہیں اور دشمنوں کی سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے مستعد رہیں۔ رسونتی کو اس بہانے اپنے بیٹے علی تیمور کے دماغ میں رہنے کا موقع مل گیا۔ آرمر اور دانیال وہاں مختلف لوگوں کے دماغوں میں چپ چاپ آتے جاتے رہتے تھے اور پارس سے رابطہ قائم کرتے تھے۔ پارس نے دانیال سے کہا بہت دنوں بعد میرے دماغ میں آئے ہو۔ دانیال نے کہا میں نے کئی بار تم سے رابطہ قائم کرنا چاہا، پھر سوچا آج کل تمہارے پاپا سے تم بھائیوں کی گفتگو ہوتی رہتی ہے، شاید میری خدمات کی ضرورت نہ ہو۔ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو پاپا سے کہی نہیں جا سکتی، مثلا میں تمہارے ہی ذریعے نینسی تک یہ پیغام پہنچا سکتا ہوں کہ وہ کل تک پیرس پہنچ جائے۔ انشاءاللہ وہاں ہماری ملاقات ہوگی۔ میں ابھی تمہارا پیغام پہنچا دیتا ہوں۔ کیا وہ میری بات کا یقین کرے گی؟ تم پاپا کی آواز اور لہجے میں بولو، وہ یقین کر لے گی۔ دانیال اسی وقت نینسی کے پاس پہنچ کر میرے لہجے میں بولا بیٹی میں تمہارے پارس کا پاپا فرحات بول رہا ہوں۔ وہ خوش ہو کر بولی او پاپا، آپ کہاں تھے؟ کسی دشمن نے پارس کو اغوا کیا ہے، اس کی کوئی خبر نہیں مل رہی ہے۔ فکر نہ کرو، خوش ہو جاؤ، پارس خیریت سے ہے۔ اگر کل تک تم پیرس پہنچ جاؤ تو اس سے ملاقات ہو جائے گی۔ وہ مارے خوشی کے اچھل کر کھڑی ہو گئی۔ میں ابھی جاؤں گی پاپا، میں اڑ کر جاؤں گی۔ او گاڈ، مجھے قوت پرواز دے، میں کیا کروں سمجھ میں نہیں آتا۔ وہ کہتے کہتے رک گئی، مایوس ہو کر سوچنے لگی کیا میں اپنے ملک سے باہر جا سکوں گی؟ حکومت کی طرف سے سخت باس پرس ہوگی۔ یہ بات اب چھپی نہیں رہی ہے کہ میں پارس کی شریک حیات اور فرحاد علی تیمور کی بہو ہوں۔ دانیال نے کہا بیٹی میں تمہاری سوچ پڑھ رہا ہوں۔ فرحاد کی فیملی کا راستہ صرف خدا روکتا ہے، اس دنیا کا کوئی بندہ روک نہیں سکتا۔ تم پاسپورٹ نکال کر رکھو، یہاں کا کوئی اعلیٰ حاکم خود تمہارے گھر چل کر آئے گا، تم سے پاسپورٹ لے جائے گا، پھر آج رات یا کل صبح کسی فلائٹ سے وہ تمہارے لیے سیٹ ریزرو کروا دے گا۔ تم سفر کی تیاری کرو۔ دانیال وعدے کے مطابق ایک اعلیٰ حاکم کے دماغ میں پہنچ کر بولا میں فرحاد تم سے مخاطب ہوں۔ وہ بیٹھا ہوا تھا، اٹھ کر کھڑا ہو گیا، پریشان ہو کر بولا آپ فرحاد صاحب، آپ کیسے آ گئے؟ کیا ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ کیا میری بہو کے ملک سے باہر جانے پر پابندی ہے؟ نہیں تو کوئی خاص پابندی نہیں ہے۔ دراصل نینسی پر مصلحتاً پابندی عائد کی گئی ہے۔ ہم جانتے تھے کہ آپ اس پابندی کے خلاف کچھ بولنے آئیں گے، تو اس طرح آپ سے ضروری باتیں ہو جائیں گی۔ میں آ گیا ہوں، آپ ضروری باتیں کریں۔ آپ یہ فاصلہ کبھی کم نہیں کریں گے، کبھی ہم پر اعتماد نہیں کریں گے، لیکن آپ نے نینسی کو بہو بنا کر ہمارے دلوں میں امید کی کرن پیدا کر دی ہے۔ آپ ہماری قوم کی ایک بیٹی سے رشتہ جوڑ چکے ہیں، ہمارے لیے بھی اپنے دل میں کوئی نرم گوشہ پیدا کر سکتے ہیں۔ دانیال نے کہا دل میں نرم گوشہ پیدا نہیں کیا جاتا، خود پیدا ہو جاتا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو میں پھر رابطہ قائم کروں گا۔ فی الحال یہ کہنے آیا ہوں کہ نینسی کا پاسپورٹ جا کر لیں اور آج رات کسی فلائٹ سے اسے پیرس روانہ کر دیں۔ جی میں خود ابھی جاتا ہوں، آپ اطمینان رکھیں، نینسی آج پیرس پہنچ جائے گی۔ پلیز آپ ہم سے دوستانہ ماحول میں گفتگو کرنے کا وقت مقرر کریں۔ ہاں ضرور مقرر کروں گا، فی الحال خدا حافظ۔ دانیال اتنا کہہ کر اس کے دماغ میں خاموش رہا۔ وہ میرا نام لے کر مجھے مخاطب کر رہا تھا اور بہت کچھ کہنا چاہتا تھا۔ جب مسلسل خاموشی رہی اور اسے یقین ہو گیا کہ فرحاد جا چکا ہے، تو اس نے ریسیور اٹھا کر دوسرے حکام سے رابطہ قائم کیا، پھر کہا ابھی فرحاد علی تیمور میرے دماغ میں آیا تھا۔ دوسری طرف سے پوچھا گیا کیا دشمن بن کر آیا تھا؟ نہ دشمن بن کر، نہ دوست بن کر۔ وہ نینسی کو آج رات پیرس پہنچانے کے لیے کہہ رہا تھا۔ وہ دوست بھی نہیں تھا، دشمن بھی نہیں تھا۔ اس کا مطلب ہے کوشش کی جائے تو وہ دوست بن سکتا ہے۔ ہمیں فوراً نینسی کو روانہ کرنے کے انتظامات کرنے چاہیے۔ ہم ابھی آ رہے ہیں۔ دانیال ان کے دماغ سے چلا آیا۔ پارس کو بتایا تمہاری نینسی آج ہی رات کو پیرس پہنچ جائے گی۔ وہ خوشی سے دیوانی ہو رہی ہے۔ میں اس کے اندر رہ کر آیا ہوں اور یقین سے کہتا ہوں وہ صدقے دل سے اور اپنی جان سے زیادہ تمہیں چاہتی ہے۔
पारस ने कहा, यूं तो पहली बार मेरा निकाह जोजो से हुआ था, लेकिन सही मायनों में नैन्सी मेरी शरीक हयात है। वो मेरी जिंदगी की पहली अज़वाजी मुसर्रत है। मैं भी उसे दिलो जान से चाहता हूं। बाय द वे, तुम मुझे उसकी चाहत का यकीन क्यों दिला रहे हो? दानियाल ने कहा, मैं भी तंजीम वाला हूं, और हम तंजीम वाले दोस्ती निभाने के मामले में अक्सर नाकाम रहे हैं। अभी तक आप लोगों ने सिर्फ शीबा पर अंधा एतमाद किया है। मैं चाहता हूं तुम नैन्सी पर भी उतना ही एतमाद करो। वो मर जाएगी लेकिन तुमसे कभी बेवफाई नहीं करेगी। रह गई मेरी बात तो मैं अपने अमल से और दिन रात की खिदमत से तुम्हारे पापा के दिल में जगह बनाने की कोशिश करता रहूंगा। दानियाल, तुमने अभी से हम बाप बेटों के दिल जीत लिए हैं। तुम ऐसे ऐसे हालात में हमारे और पापा के काम आते रहे हो जहां खुदा के सिवा कोई काम नहीं आता। अल्लाह ताला ने तुम्हें बेलौस और वफादार दोस्त बनाकर हमारे लिए भेजा है। हम शीबा मम्मी की तरह तुम पर भरोसा करते हैं। अली तैमूर, पारस और किम्मी बड़ा मसरूफ दिन गुजार रहे थे। उन्होंने अपनी रवानगी का जिक्र सिर्फ अपने वफादारों से किया था ताकि वो तैयार रहें। सलमान राजी और उसकी फैमिली से ये बात छुपाई गई थी। उसके वफादारों को जेलों में ठूंस कर बाहर से दरवाजे मुकफ्फिल कर दिए गए थे। वो वफादार हजारों की तादाद में थे। सबके लिए जेलों में गुंजाइश नहीं थी। जो बच रहे थे उन्हें बाहर दरख्तों के साथ रस्सियों से बांध दिया गया था। इस तरह कोई उनकी रवानगी के वक्त रुकावट नहीं बन सकता था। शाम को 4:30 बजे ट्रांसमीटर पर इत्तला मिली कि एक मुसाफिर बरदार तैयारा 6 बजे तक जजीरे में पहुंच जाएगा। आर्मर ने ख्याल खानी के जरिए इस इत्तला की तस्दीक की। रसवंती ने कहा, जो पायलट और को पायलट तैयारा लेकर आ रहे हैं, मैं उनके दिमागों में जगह बना चुकी हूं। किसी शुबे की बात नहीं है। तैयारा फ्रांस का है और उसका अमला मुहिब्बे वतन है। अली तैमूर उस पनागाह से सलमान राजी और जरीना को पारस खानम और यास्मीना के पास ले आया था। किम्मी ने कहा, हमारी दानिश में उनका कोई वफादार नहीं है। सभी जेल खानों में हैं या दरख्तों से बंधे हुए हैं। सलमान राजी ने पूछा, अगर हमारी नादानिस्तगी में कोई आज़ाद होगा तो यहां आकर सलमान राजी को भी इस मुकफ्फिल रिहाइशगाह से आज़ाद करा लेगा। सलमान राजी ने पूछा, क्या तुम हमें यहां कैद करके कहीं जा रहे हो? अली तैमूर ने कहा, हाँ, तुम्हारे लिए खुशखबरी है। हम हमेशा के लिए ये जजीरा छोड़कर जा रहे हैं। वो खुश हो गया, मगर दोनों बेटियां उदास हो गईं। यास्मीना ने पारस का बाजू थामकर पूछा, क्या ये सच है? तुम मुझे छोड़कर चले जाओगे? जरीना भी सवालिया नजरों से अली तैमूर को देख रही थी। पारस ने यास्मीना का हाथ अपने बाजू से अलग करते हुए कहा, मुझसे महबूबाना अंदाज में सवाल ना करो। मैं तुम्हारे बाप का गुलाम और तुम्हारे हुस्न शबाब का भूखा नहीं हूं। अपने बाप से कहो, बेटियों के लिए दूसरे मुर्गे फांस कर लाए और उन पर तनवीमी अमल करके उन्हें तुम बहनों का गुलाम और घर दामाद बना कर रखे। उन्होंने पूरी फैमिली को उस रिहाइशगाह में बंद कर दिया। बाहर से तमाम दरवाजे मुकफ्फिल कर दिए। खिड़कियां जालीदार थीं। उन्हें बड़ी मेहनत से तोड़ने के बाद ही बाहर निकला जा सकता था। अली तैमूर ने वार्निंग देते हुए कहा, घड़ी पर नजर रखो। 7 बजे से पहले खिड़कियां और दरवाजे तोड़कर बाहर ना निकलना, वरना बेमौत मारे जाओगे। अंदेशा था कि किसी भी दुश्मन की तरफ से साजिशी इक़दामात किए जा सकते हैं या कोई अनदेखी मुसीबत रास्ता रोक सकती है, लेकिन ऐसी कोई बात ना हुई। मैं, रसवंती, आर्मर और दानियाल ख्याल खानी के जरिए उनकी हिफाजत कर रहे थे। वो बखैरियत पेरिस पहुंच गए। फ्रांस के जुनूब में जहां स्पेन की सरहद है, वहां 4 मुरब्बा एकड़ जमीन मेरे नाम थी। हुकूमत फ्रांस ने बाबा साहब के इदारे की उम्दा कारकर्दगी और मेरी पायदार दोस्ती से खुश होकर यह जमीन मेरी फैमिली के लिए दी थी। सोनिया वहां हमारे लिए और हमारे वफादारों के लिए रिहायशी मकानात तैयार करवा रही थी। पारस और अली तैमूर के साथ आने वाली किम्मी और तमाम वफादारों को सोनिया के पास रवाना कर दिया गया। अली तैमूर बाबा साहब के इदारे में अपनी मामा से मिलने चला गया। पारस को नैन्सी का इंतजार था। यूं भी वो बाबा साहब के इदारे में जाना मुनासिब नहीं समझता था, क्योंकि जो वहां एक डमी पारस के साथ अपनी असली मासूमियत से जिंदगी गुजार रही थी, वहां दूसरे पारस को देखकर उलझ सकती थी। दानियाल ने बताया था कि नैन्सी रात 11 बजे पहुंचने वाली है। पारस एक सरकारी बंगले में उसका मुंतजिर था। अभी दुश्मनों की तरफ से कोई नई साजिश, नया हंगामा दरपेश नहीं था। रावी मेरे बेटों के लिए चैन लिख रहा था, लेकिन मेरे नसीब में चैन व आराम नहीं था। मैं दास्तान का रुख अपनी तरफ मोड़ रहा हूं। थेल्मा के बंगले में जैसे तूफान आकर गुजर गया था। वो परेशान थी, मुझे ताज्जुब से देख रही थी। मैं अचानक ओनियल से फरहाद अली तैमूर बन गया था और उसकी नजरों में ऐसा मुअम्मा जो शायद पूरी तरह हल नहीं हुआ था। वो मेरे सामने घुटने टेक कर बोली,
میری سمجھ میں نہیں آتا تم کون ہو، کیا ہو؟ تمہارے سامنے سے جتنے پردے اڑتے جاتے ہیں تم اتنے ہی پرسرار ہوتے جاتے ہو۔ میں نے مسکرا کر کہا، میرے بارے میں زیادہ نہ سوچو، بس اتنا سمجھ لو میں جو بھی ہوں، جیسا بھی ہوں، ایک انسان ہوں۔ لیکن تم بہت خطرناک ہو، دشمنوں کے لیے خطرناک اور دوستوں کے لیے مہربان۔ پچھلی رات غنڈوں کے علاقے میں اکیلے گئے اور اس علاقے کے دادا کی پٹائی کر دی۔ درجنوں غنڈوں کی موجودگی میں اسے پکڑ لائے، اور مہربان ایسے کہ مجھے ایک رات میں کروڑ پتی بنا دیا۔ ابھی دشمنوں نے تمہیں مارنے یا قیدی بنا کر لے جانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ میں تمہاری دلیری کی وجہ سے بچ گیا۔ تم نے ریوالور سے گولیاں چلا کر کسی کو زخمی کیا، کسی کو ہلاک کر دیا۔ تم بھی کمال دکھانے میں مجھ سے پیچھے نہیں رہی۔ مجھے اور زیادہ نہ بناؤ، میں اچھی طرح سمجھ گئی۔ تمہارے پرسرار علم نے مجھ میں دلیری اور صحیح نشانہ بازی کا ہنر پیدا کیا تھا، ورنہ آج سے پہلے میں نے کبھی گولی نہیں چلائی۔ مجھے گولی چلنے کی آواز سے ہی ڈر لگتا ہے۔ پولیس افسر 4 سپاہیوں کو بنگلے کے باہر پہرا دینے کے لیے چھوڑ گیا تھا۔ ایک سپاہی نے کہا، مسٹر کیشو ایڈوانی اور کنگ آف کرائم کی بہن جولی 2 آدمیوں کے ساتھ آئی ہے۔ میں نے کہا، انہیں اندر آنے دو۔ سپاہی چلا گیا۔ میں نے تھیلما سے کہا، تمہارا مشیر خاص کیشو ایڈوانی آ گیا ہے۔ جولی ان 2 باڈی گارڈز کو بھی لائی ہے جو ہمیشہ تمہاری حفاظت کریں گے۔ میں صرف تمہاری حفاظت میں رہنا چاہتی ہوں۔ سوری، میں نے کل ہی کہہ دیا تھا کہ ہم بچھڑ جائیں گے، اور وہ وقت آ گیا ہے۔ اگر میں ابھی نہیں جاؤں گا تو دشمن پھر یہاں حملہ کر سکتے ہیں۔ میں اپنی اصلیت کہیں ظاہر نہیں کرتا۔ کل رات کسی طرح ظاہر ہو گئی تو یہ مصیبت آ گئی تھی۔ میں ابھی یہاں سے نکلتے ہی روپوش ہو جاؤں گا۔ کیا تم چاہتی ہو کہ میں دشمنوں کی نظروں میں آتا رہوں؟ نہیں نہیں، میں تمہاری سلامتی چاہتی ہوں۔ تمہارے ساتھ رہوں گا تو سلامتی مشکوک رہے گی۔ جولی اور کیشو ایڈوانی اندر آ گئے۔ ان کے پیچھے 2 باڈی گارڈز تھے۔ میں نے ان سب سے مصافحہ کیا۔ جولی نے کہا، میں 2 گھنٹے پہلے ادھر آئی تھی، لیکن زبردست فائرنگ ہو رہی تھی۔ میرے بھائی نے پولیس والوں سے معلوم کیا، پتہ چلا نامعلوم دشمنوں نے فراد علی تیمور کو گھیر لیا ہے، مگر پسپا ہو رہے ہیں۔ ہمیں ادھر آنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ وہ باتیں کرتے ہوئے میرے قریب ایک صوفے پر بیٹھ گئی، پھر کہنے لگی، کل رات غنڈوں کے علاقے میں جب دونوں غنڈے بھائی مجھے بازو میں نہ اٹھا سکے اور تم نے تنہا ان سب کو بے دست و پا کر دیا، تب میں سمجھ گئی کہ تم ٹیلی پیتھی جانتے ہو، اور شاید فراد علی تیمور ہو۔ آج اس بات کی تصدیق ہو گئی ہے۔ میں نے کہا، ہاں، ابھی یہی بات تھیلما کو سمجھا رہا تھا۔ میری اصلیت ظاہر ہو جائے تو دشمن مجھے کہیں چین سے بیٹھنے نہیں دیتے، لہٰذا میں پھر روپوش ہونے جا رہا ہوں۔ جولی نے کہا، میرے بھائی نے اس بنگلے سے ذرا دور ہر طرف اپنے مسلح ماتحتوں کا جال بچھا دیا ہے۔ ہمارے ہوتے ہوئے تم پر کوئی آنچ نہیں آئے گی۔ میں التجا کرتی ہوں، میرے ساتھ چلو، ہم پر بھروسہ کرو، ہمیں اپنی خدمت کا موقع دو۔ تھیلما نے کہا، اگر تم جولی کے بھائی کے ساتھ رہو تو مجھے اطمینان ہوگا کہ مجھ سے زیادہ دور نہیں ہو۔ میں جب کسی 4 دیواری سے باہر قدم نکالتا ہوں تو خود نہیں جانتا کہ حالات مجھے کہاں لے جائیں گے۔ جولی نے کہا، میں تمہارے حالات کو اپنے قابو میں رکھوں گی، میرے ساتھ چلو۔ میں ذرا واش روم سے آتا ہوں، پھر چلوں گا۔ میں وہاں سے اٹھ کر اپنی خوابگاہ کے واش روم میں آ گیا، خیال خانی کی پرواز کی اور مائٹی پاشا کو مخاطب کیا۔ کچھ عرصہ پہلے دشمنوں نے پارس اور جوجو کو اغوا کیا تھا اور انہیں پرنس آئی لینڈ میں لائے تھے۔ وہاں کا سب سے خطرناک غنڈہ مائٹی پاشا میرا وفادار بن گیا تھا۔ میرے مخاطب کرنے پر وہ خوش ہو کر بولا، جناب، آپ نے ایک طویل عرصے کے بعد ناچیز کو یاد کیا ہے، حکم دیجیے، میں حاضر ہوں۔ میں نے اسے تھیلما کے بنگلے کا نمبر بتا کر کہا، میں یہاں سے 15 منٹ بعد نکلوں گا اور ایک حسین دوشیزہ کے ساتھ ایک کار میں جاؤں گا۔ کار کا رنگ اور نمبر نوٹ کر لو۔ میں نے اسے کار کے متعلق بتانے کے بعد پوچھا، کنگ آف کرائمز کو ضرور جانتے ہوگے؟ اس شیطان کو پورا استنبول جانتا ہے۔ میں اسی کی بہن جولی کے ساتھ نکلنے والا ہوں، اپنے ساتھ ریڈی میڈ میک اپ رکھوں گا۔ راستے میں گاڑیاں بدلنے کی ضرورت پیش آئے گی، لہٰذا 1 سے زیادہ گاڑیاں لے کر نکلو اور ایسی جگہ بتاؤ جہاں میں جولی کے ماتحتوں کو چکر دے کر آ سکوں۔ آپ وہاں سے 15 منٹ بعد نکلیں، میں راستے میں کوئی جگہ بتا دوں گا۔ میں نے اس سے رابطہ ختم کر دیا۔ واش روم کے آئینے میں اپنی صورت دیکھی، شیو بڑا ہوا تھا۔ میں نے سوچا کیا اسمارٹ بن کر نکلنا چاہیے، شیو کرنے اور غسل وغیرہ سے فارغ ہونے میں بڑا وقت لگتا، اس لیے میں نے صرف غسل کیا، پھر لباس تبدیل کر کے جولی کے پاس آ گیا۔ وہ بہت خوش تھی۔
اس کے برعکس تھیلما اداس ہو گئی تھی۔ میں اس سے رخصت ہو کر بنگلے سے باہر آ گیا۔ جولی نے اپنی کار کی اسٹیئرنگ سیٹ سنبھالی۔ میں اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ وہ بلا شبہ بے حد حسین اور اسمارٹ تھی۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے یہ وہی جولی ہے جو حسن و شباب کی چکا چوند میں میرے لیے شکست اور ذلت چھوڑ گئی تھی۔ اگرچہ یہ اصل جولی تھی، مگر اب میں عورتوں کے چکر میں پڑنا نہیں چاہتا تھا۔ جب وہ کار بنگلے کے احاطے سے باہر نکلی تو میں نے آگے پیچھے گاڑیاں دیکھیں۔ جولی نے فخر سے کہا، میرے بھائی نے تمہاری حفاظت کے لیے زبردست انتظامات کیے ہیں، تم پر کسی دشمن کا سایہ بھی نہیں پڑے گا۔ میں نے کہا، میرے دشمن معمولی واردات کرنے والے مجرم نہیں ہوتے، وہ سپر پاور کہلاتے ہیں۔ سپر ماسٹر اور ماسک مین کے آدمی مجھے اغوا کرنے آئیں گے تو تمہارے بھائی کے تمام انتظامات دھرے رہ جائیں گے۔ تم یہ نہ سمجھنا کہ تمہارے بھائی کو کمتر کہہ رہا ہوں، صرف یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ ہماری دنیا میں شیر پر سوا شیر موجود رہتے ہیں۔ وہ کہنے لگی، جب تم بخیریت ہماری رہائش گاہ پر پہنچ جاؤ گے تو تمہیں یقین آ جائے گا کہ میرا بھائی سب پر سوا شیر ہے۔ چلو ٹھیک ہے، میں ذرا خاموش رہ کر دشمنوں کے متعلق معلومات حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ ہاں ہاں میں جانتی ہوں، تم خیال خانی کرو گے۔ ہائے تمہارے پاس کتنا زبردست علم ہے، بیٹھے بیٹھے دوستوں اور دشمنوں کے پاس پہنچ جاتے ہو۔ میں نے مائٹی پاشا کو مخاطب کیا۔ اس نے کہا، کنگ آف کرائمز نے آپ کے لیے بڑے سخت انتظامات کیے ہیں، میں بھی اس سے کم نہیں ہوں۔ اگلے چوراہے پر دھوئیں کے گولے پھٹیں گے، پھر اتنا دھواں پھیلے گا کہ ایک دوسرے کو دیکھنا محال ہو جائے گا۔ میرا کوئی آدمی آپ کو گن پوائنٹ پر جولی کی گاڑی سے لے جائے گا، وہ جہاں کہے آپ اس کے ساتھ بے دھڑک چلے جائیں، میں آپ کے آس پاس ہی رہوں گا۔ میں نے دماغی طور پر حاضر ہو کر جولی سے کہا، بڑی مشکل ہے، بسا اوقات خیال خانی بھی کام نہیں آتی۔ میں جن دشمنوں کو جانتا ہوں ان کے دماغوں میں پہنچ کر دیکھ چکا ہوں، وہ اپنے گھروں میں آرام کر رہے ہیں۔ تو پھر پریشانی کیا ہے؟ یہی کہ دشمن نادان نہیں ہے، وہ ایسے آلہ کار استعمال کریں گے جو میرے لیے اجنبی ہوں گے۔ تمہیں شاید معلوم نہیں کہ میں کسی بھی اجنبی کی آواز سنے بغیر اس کے دماغ میں نہیں پہنچ سکتا۔ تم ناحق پریشان ہو رہے ہو، تم نے گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا ہے۔ کیا اتنا نہیں جانتے جو عورت اپنا دل دے دیتی ہے وہ جان دے کر بھی دل والے کی حفاظت کرتی ہے؟ اس کی بات ختم ہوتے ہی ایک دھماکہ ہوا، پھر یکے بعد دیگرے مسلسل دھماکوں سے ہلچل سی مچ گئی۔ دھواں تیزی سے پھیل رہا تھا، مردوں اور عورتوں کی چیخیں سنائی دے رہی تھیں۔ چونکہ سامنے راستہ دکھائی نہیں دے رہا تھا، اس لیے جولی کار روک کر ڈیش بورڈ سے ریوالور نکال رہی تھی۔ اسی وقت کسی نے کھڑکی میں ہاتھ ڈال کر اس کی گردن دبوچ لی۔ میری طرف کا دروازہ کھلا۔ ایک شخص نے مجھے گن پوائنٹ پر رکھ کر کہا، میرے دماغ پر تمہاری خیال خانی کا اثر نہیں ہوگا، فوراً باہر آ جاؤ ورنہ گولی مار دوں گا۔ میں باہر آ گیا۔ وہ سرگوشی میں بولا، گستاخی معاف کیجیے گا، یہاں سے صرف چند قدم چلیں اور یہ ماسک پہن لیں۔ میں نے اس کے ساتھ چلتے ہوئے ماسک پہنا۔ میری پشت پر ایک سلنڈر باندھ دیا گیا۔ ایک جگہ رک کر ایک شخص نے زمین پر جھک کر گٹر کا ڈھکن ہٹایا۔ مجھ سے کہا، اس کے اندر چلے جائیں۔ میں مین ہول کے اندر اتر گیا۔ نیچے گہرائی میں جانے کے لیے آنی سیڑھیاں لگی ہوئی تھیں۔ جب میں اندر آیا تو اوپر سے ڈھکن لگا دیا گیا۔ نیچے ٹارچ روشن ہو گئی۔ اس گٹر میں میری رہنمائی کرنے والے موجود تھے۔ میں سیڑھی سے اتر کر گندے پانی میں آ گیا۔ اگر ناک اور منہ پر ماسک نہ ہوتا تو وہاں کی بدبو سے دماغ پھٹ جاتا۔ گندا پانی کہیں ٹخنوں تک اور کہیں پنڈلیوں تک تھا۔ دیواروں کے کنارے غلاظت سے آلودہ تھے۔ چوہے ادھر سے ادھر دوڑ رہے تھے۔ میں رہنمائی کرنے والوں کے ساتھ آدھے گھنٹے تک اس غلاظت میں چلتا رہا۔ پھر وہ ایک آہنی سیڑھی کے پاس آ کر رک گئے۔ ایک شخص اس پر چڑھتا ہوا اوپر چلا گیا، پھر اپنی ٹارچ کے ذریعے گٹر کے ڈھکن کو نیچے سے بجایا۔ اوپر کھلی فضا میں ہمارا انتظار کیا جا رہا تھا۔ کسی نے اوپر سے ڈھکن کو ہٹا دیا۔ میں بھی سیڑھی پر چڑھتا ہوا روشن اور کھلی فضا میں آ گیا۔ ایک شخص نے میری غلاظت سے آلودہ جوتے اور جرابیں اور پتلون اتار دی۔ میں نے گیس ماسک بھی اتار دیا، صرف نیکر پہن کر ایک کار میں آ کر بیٹھ گیا۔ پھر وہ کار وہاں سے چل پڑی۔ وہ کار مائٹی پاشا ڈرائیو کر رہا تھا۔ اس نے کہا، میں اپنے خفیہ اڈے کی طرف جا رہا ہوں جہاں میں تنہا رہتا ہوں۔ میرے کسی خاص ماتحت کو بھی اس جگہ کا علم نہیں ہے۔ میں نے سوچا کبھی برا وقت آئے گا اور اپنے بھی دغا کریں گے تو میں وہاں روپوش رہ کر دغا کرنے والوں سے نمٹ لوں گا۔ آج وہ جگہ آپ کے کام آئے گی۔ ہم شہر کے ایک مہنگے علاقے میں پہنچے۔ وہاں ایک سے ایک شاندار کوٹھی نظر آ رہی تھی۔ پاشا نے بتایا، اس علاقے میں صرف کروڑ پتی اور ارب پتی سرمایہ دار رہتے ہیں، غنڈے بدماش تو دور کے لوگ ہیں۔
पुलिस वाले भी यहाँ किसी की कोठी में कदम रखने की जरूरत नहीं करते। उसने एक बहुत ही खूबसूरत कोठी के सामने गाड़ी रोकी, उतरकर बड़े से गेट को खोला, फिर दोबारा आकर स्टीयरिंग सीट संभाली, कार ड्राइव करता हुआ एक सायादार पोर्च में ले आया। फिर कार का इंजन बंद करते हुए कहा, मैंने खास तौर पर यह जगह गाड़ी रोकने के लिए बनाई है ताकि बाहर वाले न देख सकें कि कार से कौन उतरकर कोठी के अंदर जा रहा है। हम कोठी के अंदर आ गए। यूं लगता था जैसे वो जदीद तर्ज का शाही महल हो। उसने कहा, आपने जो नकद रकम और हीरे जवाहरात दिए थे, उनमें से एक हीरे को फरोख्त करके मैंने ये कोठी खरीदी है। आपकी बड़ी मेहरबानी है। इस महंगे इलाके में कोई मेरे मुकाबले का दौलतमंद नहीं है। पाशा, तुमने बेइंतहा दौलतमंद बनने का ख्वाब पूरा कर ही लिया, तो अब ये बदमाशियां छोड़ दो और शरीफों की तरह जिंदगी गुजारो। मैं यहाँ शरीफ आदमी कहलाता हूँ। थाने में और इंटेलिजेंस वालों के पास मेरी गुंडागर्दी के जितने दस्तावेजात सबूत थे, उन्हें मैंने रिश्वत देकर हासिल कर लिए। फिर वो तमाम सबूत नजरे आतिश भी कर दिए। आज बहुत अरसे बाद मैंने आपके लिए गुंडों को किराए पर हासिल किया था। काम निकल जाने के बाद उन्हें बहुत दूर छोड़कर आया हूं। मैं यहां छुप कर नहीं रह सकूंगा। मेरे दुश्मन तुम्हारे जरिए पहुंच जाएंगे। प्लीज आप ना जाएं। ये कोठी और यहाँ का ऐशो आराम सब आपके लिए है। आपको मुझ पर एतराज है तो मेकअप के जरिए मेरी सूरत बदल दें। फिल वक्त दो ख्याल खानी करने वाले दुश्मन हैं। वो किसी दिन तुम्हारे दिमाग में पहुंचकर असलियत मालूम कर लेंगे। उन्हें मालूम हो जाएगा कि तुम माइटी पाशा हो और फराद अली तैमूर के साथ इस कोठी में रहते हो। फिर भी आप ना जाएं। मैं चला जाऊंगा। आपसे दूर रहकर खिदमत करता रहूंगा। तुम दूर रहोगे तब भी तुम्हारे दिमाग से दुश्मनों को इस कोठी का पता मालूम हो जाएगा। ओह काश मैं सांस रोकना जानता, या मेरा दिमाग हसास होता। क्या मैं शराब पीना छोड़ दूं तो मेरा दिमाग हसास हो सकता है? बुरी आदत छोड़ने की यह मखसूस शर्त नहीं होनी चाहिए कि इससे फला फायदा पहुंचेगा, जबकि बुरी आदतें छोड़ने से किसी शर्त के बगैर ही बेशुमार फायदे पहुंचते हैं। मेरा ख्याल है मैं बुराई को जड़ से उखाड़ फेंकूंगा। ये ठीक है, बुराई कोई सी हो, उसे जड़ से उखाड़ देना चाहिए। मुझे रिवॉल्वर में साइलेंसर लगा कर दो। मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। तुम सर से पांव तक बुरी आदतों के हामिल हो। न तुम रहोगे न बुराइयां रहेंगी। वो घबरा कर जबरन मुस्कुराते हुए बोला, आप मजाक कर रहे हैं भाई। तुम मुसीबत की जड़ हो। जिंदा रहोगे तो ख्यालखानी करने वाले मुझ तक पहुंच जाएंगे। जी हाँ, ये तो दुरुस्त है। मैं आपके लिए मुसीबत बन गया हूं। तुम दावे करते आए हो कि मेरी खातिर जान भी दे सकते हो। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ एक अलमारी के पास गया। उसे खोलकर एक रिवॉल्वर निकाला। उसके चैम्बर में गोलियां भरी। उसमें साइलेंसर लगाया। फिर मेरे पास आकर दोनों हथेलियों की तश्तरी पर रिवॉल्वर रखकर मुझे पेश किया। मैंने रिवॉल्वर लेकर कहा, अपनी ख्वाबगाह में चलो। वो एक शिकार की तरह आगे चलता हुआ अपनी ख्वाबगाह में आया। फिर कहने लगा, मुझे यकीन है मेरी मौत के बाद मेरी दौलत और जायदाद आप मेरे बीवी बच्चों को दे देंगे। पाशा, हमारी मौत के बाद बीवी बच्चों और मोहब्बत के दूसरे रिश्तों के साथ वो भलाई नहीं होती जो हम जिंदगी में सोचते हैं। उस एतमाद को ठेस पहुंचती है जो हम दोस्तों पर करते हैं। लिहाजा सिर्फ खुदा पर भरोसा करके दुनिया से जाओ। वक्त जाया ना करो। बिस्तर पर आराम से लेट जाओ। उसने हुक्म की तामील की। बिस्तर पर चारों शाने चित लेट गया। मैंने उसके दिमाग पर कब्जा जमाया। वो आंखें फाड़ फाड़ कर रिवॉल्वर को देख रहा था। मौत को आने में चाहे जितनी देर लगती हो, जब वो आती है तो लगता है जल्दी आ गई। मेरी उंगली ने ट्रैगर को दबा दिया। एक मामूली सनसनाती हुई गोली निकली और माइटी पाशा के सीने में ठीक दिल की जगह बेवस्त हो गई। ये सब ख्यालखानी का कमाल था। उसे वही महसूस हो रहा था जो मैं महसूस करा रहा था। उसे अपने सीने में जबरदस्त तकलीफ का एहसास हुआ था, जैसे गोली वहां बेवस्त हो गई हो। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था। उसका दिमाग मेरी मुट्ठी में रहकर तस्लीम कर रहा था कि मौत की तारीकी छा गई है। आंखें हमेशा के लिए बंद हो गई हैं और उसके कान दुनिया की तमाम आवाजों से महरूम हो गए हैं। ये तनवीमी अमल करने का नया तजुर्बा था। वो जल्द ही गहरी नींद में डूब गया। मैंने रसवंती को बुलाकर कहा, कागज कलम लेकर बैठो। मैं माइटी पाशा की जाती जिंदगी के मुतालिक जो मालूमात हासिल कर रहा हूं, तुम उन्हें नोट करती जाओ। वो नोट करने के लिए कागज कलम लेकर बैठ गई। मैं एक आमिल की हैसियत से जरूरी सवालात करता रहा। पाशा जवाब देता रहा। मैंने आखिर में कहा, तुम माइटी पाशा नहीं हो। तनवीमी नींद से बेदार होने के बाद तुम अपनी जात को और माजी को भूल जाओगे। तुम्हारा नाम माइकल गार्डन है।
تم پیرس سے یہاں آئے تھے اور آج ہی پیرس چلے جاؤ گے۔ میں نے ضروری ہدایت دینے کے بعد اسے تنویمی نیند سلا دیا اور رسونتی سے کہا، فرانس کے اعلیٰ افسران سے رابطہ قائم کرو، وہ مائٹی پاشا کو یہاں سے پیرس پہنچائیں گے۔ تم یہ انتظامات کرانے کے بعد میرے پاس آ جاؤ۔ وہ چلی گئی۔ میں نے پاشا کے دماغ سے معلوم کر لیا تھا کہ ضرورت کی کون کون سی چیزیں کہاں رکھی ہیں۔ میں نے ریوالور کو واپس الماری میں رکھا، کوٹھی کے بیرونی دروازے کو اندر سے بند کیا، ایک کمرے میں جا کر میک اپ کا سامان نکالا، پھر ایک بڑے آئینے کے ساتھ تمام سامان لے کر مائٹی پاشا کی خوابگاہ میں آ گیا۔ وہ گہری نیند میں تھا۔ میں اسے دیکھ کر اپنے چہرے پر تبدیلیاں لانے لگا۔ 15 منٹ کے بعد رسونتی نے آ کر پوچھا، یہ کیا کر رہے ہو؟ پہلے اپنے کام کی رپورٹ دو۔ وہ تنویمی نیند سے بیدار ہوگا تو 4 آدمی ایک ویگن میں آئیں گے، پھر اسے ایک فلائنگ کلب میں لے جائیں گے، وہاں سے اسے پیرس پہنچا دیا جائے گا۔ پیرس میں اس کی رہائش کا کبھی انتظام کر دیا گیا ہے۔ کیا تم خیال خانی کے ذریعے ان 4 آدمیوں کو چیک کرو گی جو پاشا کو لے جائیں گے؟ ہاں، میں انہیں چیک کروں گی۔ اب بتاؤ، کیا تم پاشا کے میک اپ میں رہو گے؟ ہاں، تمہارے لیے خوشخبری ہے۔ کیسی خوشخبری؟ ہر عورت کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا مرد اس کے اشاروں پر چلے اور اپنے میاں کی دن رات کی مصروفیات کا علم اسے ہوتا رہے۔ اگر تمہیں بھی یہ سہولتیں حاصل ہو جائیں تو کیا تم اپنی لگام میرے ہاتھوں میں دے رہے ہو؟ ہاں، میں یہ غلطی کرنا چاہتا ہوں۔ جی نہیں، یہ غلطی نہیں، دانشمندی ہے۔ بیوی کو اختیارات حاصل ہوں تو وہ شوہر کو سیدھے راستے پر چلاتی ہے۔ چلو ایک تجربہ کر کے دیکھ لیتا ہوں۔ تم 1 ہفتے کے لیے مجھ پر تنویمی عمل کرو گی، میرے دماغ سے عارضی طور پر میری ٹیلی پیتھی کی صلاحیتوں کو بھلا دو گی اور میرے ذہن میں یہ نقش کر دو گی کہ میں فرحات نہیں، مائٹی پاشا ہوں۔